أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبلیغی جماعت حق پر ہے, حق کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. جو شخص بھی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر ہے وہ انشاءاللہ اہل حق ہے, اور جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر نہیں ہے وہ اہل حق نہیں ہے. یہ اصول یاد رکھیے. اس اصول اور پیمانے کو لے کر آپ جس کو چیک کرنا چاہتے ہیں اس کو چیک کر لیجیے. تبلیغی جماعت کی دعوت کی بنیاد فضائل اعمال, فضائل صدقات, تبلیغی نصاب, مولانا زکریہ کی لکھی ہوئی کتابیں, یہ ان کی بنیاد ہے. مولانا زکریہ کی لکھی ہوئی کتابیں نہ قرآن کا ترجمہ نہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ترجمہ, اس کے اندر بعض آیات بھی ہیں, بعض احادیث بھی ہیں, اور قصے کہانیاں بھی ہیں, تصوف کی باتیں بھی ہیں, شرکیہ امور بھی ہیں, بے دینی کی باتیں بھی ہیں, بے عقلی کی باتیں بھی ہیں. ایک شخص 98 سال تک کھڑا رہا, سویا نہیں. کوئی 12 سال تک ایک بادام پہ زندہ رہا, کوئی سوائے موت کے مرض کے کبھی بستر پہ لیٹا ہوا نہیں دیکھا گیا. یہ رہبانیت کی باتیں ہیں جس کی تعلیم اسلام نے نہیں دی. تصوف کی باتیں بھی ہیں, حلول کا عقیدہ, فنا فی اللہ کا عقیدہ, وحدت الوجود کا عقیدہ جو کھلا ہوا کفر ہے وہ بھی موجود ہے. فضائل صدقات میں لکھتے ہیں, اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے, میں اور تو شرک در شرک, یہ کھلا ہوا کفر ہے. بندہ عبادت کر کے جہاں مرضی پہنچ جائے کوئی ترقی کر کے الہ نہیں بن سکتا, اللہ نہیں بن سکتا. کہ بندہ عبادت کرتا کرتا فنا فی شیخ ہوا, پھر فنا فی رسول ہوا, اور لاسٹ سٹیج فنا فی اللہ ہوا, پھر فنا الفنا ہوا. یہ سب صوفیاء کی ٹرمز بنائی ہوئی من گھڑت یونان کے فلسفے اور ہندوؤں کے طریقے لے کر مکسچر بنایا ہوا ہے, چو چو کا مربع. اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اسلام میں سب سے افضل ہستی محمد الرسول اللہ کی ہستی صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے حبیب اتنی لمبی رکوع و سجدے میں مصروف ہیں کہ آپ کے قدم مبارک سوج جاتے ہیں. مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پوچھتی ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے تو اگلے پچھلے معاف ہیں, اتنی محنت. کہا ہے عائشہ, جس اللہ نے مجھ پہ اتنا بڑا احسان کیا کیا میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کیا نہ بنوں؟ شکر گزار بندہ. جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں کر سکتا, آپ سے بہتر, آپ سے زیادہ کوئی اللہ کو پہچان نہیں سکتا, کوئی اللہ کو راضی نہیں کر سکتا, آپ کی کیفیت یہ ہے کہ اتنی عبادتوں کے باوجود آپ اللہ کے بندے ہیں. اور یہاں صوفیاء کا عقیدہ ہے کہ ایک سٹیج پہ انسان پہنچ کے پھر فنا فی اللہ ہو جاتا ہے, اسے پتہ ہی نہیں لگتا کہ وہ بول رہا ہے یا اللہ بول رہا ہے, پھر اللہ اس کے اندر آ جاتا ہے نعوذ باللہ, یا یہ اللہ میں فنا ہو جاتا ہے. یہ تمام کفری عقائد, شرکی عقائد, اہل بدعت کی گفتگو اس مجموعے کے اندر موجود ہے, جس مجموعے کو لے کر یہ بھائی گلی گلی, محلہ محلہ, ڈور ٹو ڈور جاتے ہیں. تو اگر قرآن و حدیث کی دعوت ہو تو اہلن و سہلن, اگر قرآن و حدیث کی دعوت نہیں, لوگوں کی لکھی ہوئی باتوں کی دعوت ہے, کسی کی ملفوظات ہے, کسی کے اقوال ہیں, تو قرآن اور حدیث دو اتھینٹک چیزیں ہیں, باقی چیزیں غلط بھی ہو سکتی ہیں اور صحیح بھی. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله